بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے سبسکرائبر اور میرے سننے والوں, مدرسے والے معذرت خواہ ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے کسی قسم کی پریشانی یا تکلیف یا کسی فرقے کو یا مسجد کو یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو یا غیر مذہبوں کو اگر کوئی تکلیف یا ان کی دل آزاری ہوتی ہے تو اس کے لیے مدرسے والے معذرت کرتے ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد صرف پریشان لوگوں کی مدد کرنا ہے اور دکھی اور بے سہارا ماؤں بیٹیوں کی مدد کرنا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے, نہ کہ ان کو نقصان پہنچانا, نہ کہ کسی مذہب کو نقصان پہنچانا. علم پھیلانے کی خاطر, اسلام پھیلانے کی خاطر ویڈیو کو پوسٹ کیا جا رہا ہے اور کسی مذہب سے یا کسی مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دینے کی خاطر نہیں پوسٹ کیا جاتا. اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کے کچھ شرائط ہیں, وہ آپ کو لازمن کرنے ہوں گے مکمل. سب سے پہلے شرائط نمبر ایک میں کہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ عمل کی زکات لازم دیں, یعنی زکات کا طریقہ, اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اجازت کا طریقہ کسی غریب کو تین وقت کا کھانا کھلانا, تین روزے رکھنا, مسجد کی تعمیری میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر آپ نے پیسے دینا یا صدقہ جاریہ کرنا, 6 کلو چینی آپ نے حشرات کو ڈالنی ہے. اگر ان سب میں سے کوئی طریقہ بھی آپ اختیار کرتے ہو تو آپ کو اجازت مل جاتی ہے. نمبر دو, عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کرو گے. کوئی بھی ایسا عمل جس میں آپ کو 9 چندی جمعرات کی پکڑ نہ ہو اس دن آپ شروع نہیں کریں گے. ہر عمل میں آپ کو لازمن بتایا جاتا ہے کہ عمل کس دن کو شروع کرنا ہے یا کس تاریخ کو شروع کرنا ہے. 9 چندی جمعرات اسلامک مہینوں کی پہلی تاریخوں کے مطابق جمعرات آتی ہے, وہ 9 چندی جمعرات کہلاتی ہے. 9 چندی جمعرات بدھ والی رات کو یعنی بدھ کی مغرب کی اذان کے بعد 9 چندی جمعرات شروع ہو جاتی ہے اسلامک تاریخوں کے مطابق. اسلامک تاریخوں کے مطابق یا 9 چندی جمعرات اگر 3 تاریخوں کے درمیان آتی ہے تو وہ 9 چندی جمعرات نہیں کہلاتی. 9 چندی جمعرات ان 3 تاریخوں کو نکالنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ 9 چندی جمعرات آئے گی. مثلاً اگر پہلی تاریخ کو 9 چندی جمعرات آتی ہے تو وہ جو 9 چندی جمعرات نہیں مانی جائے گی, اور جو 3, 5, 7 تاریخوں میں سے جمعرات آتی ہیں وہ 9 چندی جمعرات مانی جائے گی. عمل کو شروع کرنے سے پہلے پرہیز لازم ہے. جس میں پرہیز نہ کہا گیا ہو اس میں پرہیز نہ کریں, لیکن جس میں جلالی پرہیز کہا گیا ہو تو جلالی پرہیز کریں, جس میں جمالی پرہیز کہا گیا ہو اس میں جمالی پرہیز کریں. جلالی پرہیز میرے نزدیک تمام پرہیزوں سے بہتر ہے. جلالی پرہیز جس میں پرہیز کا بتایا گیا ہو کہ جلالی پرہیز کریں اس میں لازم کریں. پرہیز گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, لہسن, پیاز اور
سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر یعنی غیر کسی غیر کے بستر پر سونا، جانوروں کی کھال کی بنی ہوئی یا ان کی ہڈی سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم سے چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، یہ سب پرہیز جلالی میں آتا ہے، ان سب سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ پرہیز جمالی، انڈا، گوشت، مچھلی، لہسن، پیاز سے پرہیز کرنا پرہیز جمالی میں آتا ہے۔ آپ کھا کیا سکتے ہو؟ چاول، دال مسور اور ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو، صرف اور صرف ابلے ہوئے چاول کھا سکتے ہو۔ سبز پتوں والی سبزیاں کھا سکتے ہو، وہ بھی ابال کر کھا سکتے ہو، ہلکا سا نمک آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ سالن بنا کر کھانا چاہتے ہو تو زیتون کا تیل آپ استعمال کر سکتے ہو، اور بس نمک ڈال کر ابلی ہوئی سبزیاں آپ کھا سکتے ہو۔ اور جو بھی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہو اس کے اوپر زیتون کا تیل لگا کر آپ پراٹھا ٹائپ بنا کر بھی کھا سکتے ہو، زیادہ زیتون کا تیل آپ استعمال نہیں کریں گے۔ یہ پرہیز جلالی اور جمالی ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے جس میں نو چندی جمعرات کی پکڑ کا کہا گیا ہے وہ آپ لازم کریں گے، عمل مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں گے، دل میں کوئی بھی ایسا شک نہیں آنے دیں گے کہ عمل ٹھیک ہے یا نہیں، تو اس طرح پھر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عمل کرنا چھوڑ دیں۔ جب آپ کا یقین کامل پختہ نہیں تو عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ مکمل عمل کو مضبوطی سے کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل کے کرتے وقت اگر پہلے چلے میں کامیابی نہ ہو تو کم از کم تین چلے ضرور کریں، انشاءاللہ دوسرے چلے میں یا تیسرے چلے میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ عمل میں کامیابی کے لیے مراقبے کے طریقے پوسٹ کیے گئے ہیں، مراقبے کے طریقے ضرور سن لیں، ان کو نظر میں رکھ کر عمل شروع کریں۔ عمل کی کامیابی کا انحصار جو ہے پڑھائی کرنے والے کے یقین پر ہوتا ہے، جتنا مضبوط آپ کا یقین ہوگا اتنا ہی مضبوط عمل میں کامیابی کا امکان ہوگا۔ حصار کرنا لازم ہے ورنہ رجت کا خوف اور نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ رجت کی ویڈیو پوسٹ کر دی گئی ہے، رجت کی دعائیں، رجال غیب کی دعا اور سات ستاروں کی دعا پوسٹ کی گئی ہے، اس کو بھی آپ لازمن پڑھ کر عمل شروع کریں گے۔ واضح رہے مکلین کی عمل، امزاد کی عمل اور پریوں کے عمل میں جس میں آپ کو جس طرح کہا جائے اس طرح ہی آپ عمل کریں گے۔ حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر چاقو یا خنجر یا چاک یا چھری سے آپ دائرہ کھینچ لیں گے، اور اس دائرے کو حصار کہتے ہیں۔ یہ آپ کی حفاظت کا قلعہ ہے، یہ حفاظت کے لیے ضروری ہوتا ہے، تسخیر کے موقع پر اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آ جائیں کہ حصار کو کبھی بھی کراس کر کے نہ اٹھیں، یعنی کہ چھلانگ لگا کر حصار سے باہر نہ آئیں، بلکہ چھری سے جہاں پر آپ نے حصار کا اینڈ کیا تھا وہاں پر ضرب کو نشان لگا کر باہر نکلیں۔ عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں ورنہ عمل میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اپنے صرف اور صرف اپنے پیر مرشد سے یا اپنے استاد سے عمل کا ذکر کریں، کیونکہ وہ عمل کی اونچ نیچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا۔ عمل مکمل رازداری میں کریں اور اس کے بارے میں لوگوں سے کہتے نہ پھریں۔ اگر عمل میں ڈر ہو پائیں یا کسی چیزوں کا نزول ہو تو سمجھ لیں آپ کامیاب ہو گئے۔ اگر آپ کا قریب سے قریب دوست ہو، رشتہ دار ہو، بہن بھائی ہو اور آپ کے والدین بھی ہو، ان سے بھی عمل کا ذکر نہ کریں ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، عمل ضائع ہو جائے گا۔ عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ چھوڑنا ہوگا، واضح رہے سگریٹ، پان، سالیہ، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، بیئرز وغیرہ آپ کو چھوڑنی ہوگی، کسی قسم کا جو آپ استعمال نہیں کریں گے۔ سادہ پانی آپ پی سکتے ہیں، صرف سادہ پانی ہی پیئیں گے۔ عمل کی اجازت، عمل کی اجازت تمام شرائط کو پورا کر دینے کے بعد ہر کسی کو ہے۔ اگر عمل اگر آپ کسی کو بتاتے ہیں تو عمل کا جو نقصان ہوگا اس کے نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ عمل کے شرائط ہیں، اب عمل کی جو مکمل ڈیٹیل ہے وہ سن لیں تاکہ آپ کو عمل کے بارے میں پتا ہو۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام مشکلوں کو آسان کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، عمل کی تمام شرائط جو ہیں آپ کے ساتھ پہلے پیش کر دی گئی ہیں. سب سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھنی ہے. 2 رکعت نماز نفل حاجت آپ پڑھیں گے. پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فیل 3 مرتبہ، پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ النصر 3 دفعہ پڑھیں گے. جب 2 رکعت نماز نفل مکمل ہو جائے تو اس کے بعد آپ بیٹھ کر مصلے پر اول آخر 11 بار سورہ کوثر اور پھر 101 بار القہارو کا ورد کریں گے. جب آپ 101 مرتبہ آپ ورد کر لیں تو 11 بار پھر سورہ کوثر آپ پڑھیں گے. اور بس یہی اس عمل کی زکات ہے جو چند لمحوں میں پوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یہ آپ نے زکات اس کی ادا ہو گئی. اور یہ ایسے نایاب مقلین ہیں، یہ بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے جو مقلینوں کے بادشاہ ہیں ان کا یہ عمل ہے، تو ایسے نایاب ان کے ہاتھ میں عمل کے مطلب کے فیض ہیں جن کا میں آخر میں آپ کے ساتھ ضرور ذکر کرنا چاہوں گی. آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تشت لے لینا ہے. تشت یعنی ٹرے یعنی ڈش، لیکن سٹیل کی ہونی چاہیے. سٹیل کی، یہ نہ ہو کہ آپ پلاسٹک کی یا پھر جو فائبر وغیرہ کی چل رہی ہیں اس طرح کی نہیں آپ لیں گے، بلکہ سٹیل کی. سٹیل کی آپ نے تشت لے لینی ہے. تو اس میں سیاہی سے، جو جادوئی سیاہی آپ تیار کی ہے، اس سیاہی سے القہارو لکھیں گے اور پھر پانی بھر دیں گے. پھر ایک پاک صاف کمرے میں یہ عمل آپ شروع کریں گے اور آپ نے پانی کے اندر غور سے دیکھنا ہے، اور آپ دیکھتے رہیں غور سے، اپنی نگاہ کو ہٹنے نہ دیں یا اپنے ذہن میں کوئی غلط بات نہ لائیں. تو پھر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کر اور 11 بار سورہ کوثر اور 21 بار القہار پڑھ کر آپ جیسے ہی تشت پر، یعنی کہ جیسے ہی آپ اس ٹرے پر پھونک ماریں گے جس میں القہار لکھا ہے، تو آپ تو ساتھ میں آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے چہرے کے اوپر، اپنے سینے کے اوپر، اپنے ہاتھوں کے اوپر بھی آپ نے پھونک مارنی ہے. جب آپ تشت میں پھونک ماریں گے تو اپنے اوپر بھی پھونک ماری گا. تھوڑی ہی دیر میں تشت میں آپ کو جو ہے ایک بادشاہ، روحانی مخلوق کا ایک بادشاہ آپ کو نظر آئے گا، اور آپ نے سب سے پہلے ادب سے ان کو سلام کرنا ہے، اور ٹھیک ہے، اور ان کو اپنے بلانے کی وجہ بتانی ہے. اس کے بعد آپ ان سے کیا کام لے سکتے ہو، آپ ان بادشاہ سے، جو بادشاہ پرستان ہے، آپ ان سے لوگوں کے جادو ختم کروا سکتے ہو. چوری مطلب کہ کرنا، معلوم کرنا ہو کہ چوری کس نے کی، چوری کہاں رکھی گئی ہے، یا چوری چور کہاں رہتا ہے، اس کے بارے میں بھی آپ آسانی ان سے پوچھ سکتے ہیں. اسیب کو جلانا، جنات کو جلانا، سفری جنات کو جلانا، اور گم شدہ چیزوں کا پتہ چلانا کہ آپ کی کوئی چیز گم ہو گئی ہے، تو اس چیز کا پتہ چلانا. لوگوں کو جوتے مروانا، اگر بہت لوگ تنگ کر رہے ہوں، بہت ظالم ہو اور بہت تکلیف پہنچاتے ہوں، تو ان بادشاہ کے وس سے آپ اس کو مار پڑوا سکتے ہیں، اس کو جوتے مروا سکتے ہیں. لوگوں کو اگر کوئی دشمن ہے جو آپ کو ہر وقت تنگ کرتا ہے اور آپ لوگوں کی زندگیوں کو اس نے تباہ و برباد کر دیا ہے، تو یہ جو بادشاہ ہے اس کو ایسے ڈرائیں گے کہ کبھی پھر آپ کو تنگ نہیں کرے گا. اور بہت سے کام یہ کرتے ہیں، اور لوگوں کی پریشانی، یعنی کہ رزق حلال کے اچھے مشورے اور اچھے طریقے آپ کو بتائیں گے تاکہ آپ ان پہ کام کریں، تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. دشمن کو مارنا، ڈرانا، غرض، ہر قسم کا کام یہ جو ہے، جو بادشاہ ہیں، کرتے ہیں. اور یہ اپنی مثال آپ ہیں، جب آپ یہ عمل کریں گے تو تب ہی آپ کو پتہ لگے گا. اگر آپ کی عمل میں روحانیت کمزور ہے یا آپ کی روحانی قوت کمزور ہے، تو عمل کسی بچے کو جس کی عمر 14 سال
تک ہو اس سے زیادہ نہ ہو، یعنی بچہ نابالغ ہو یا بچی ہو، اس کو مطلب کیا کہیے گا، اس میں غور سے دیکھنے کو، پانی میں غور سے دیکھنے کو دیکھیے گا، پھر آپ کو یقین ہوگا کہ واقعی عمل میں اثر تھا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت کا طریقہ جو ہے پہلے شروع میں بتایا گیا ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ تمام نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی،